بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، A1 ٹی وی کی ہیڈ لائنز کے ساتھ میں ہوں سمیرہ سلیم. 11 رنز پر آنے والے موسیٰ کے 17 رنز، حفیظ کے 98 رنز، شاہین افریدی کی 4 وکٹوں پر بھاری پڑ گئے. لاہور قلندر سنسنی خیز مقابلے کے بعد جیتی بازی ہار گیا. دوسرے میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے کراچی کنگز کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا. کراچی نے 157 رنز کا ہدف دیا. اعظم خان اور سرفراز کی شاندار بیٹنگ نے فتح دلا دی. لاہور قلندر، کوئٹہ گلیڈیٹر اور کراچی کنگ کو سلو اوور ریٹ پر جرمانہ. لاہور قلندر نے مقررہ وقت تک 2 اوورز کم کیے. نیشنل سٹیڈیم میں میچ کے دوران گلیڈیٹر اور کراچی کنگ نے مقررہ وقت پر 1-1 اوور کم کیا. فیس کا 10-10% ادا کرنا ہوگا. ایونٹ میں اگلی بار سلو اوور پر میچ کا 20-20% جرمانہ بھریں گے. وزیراعظم عمران خان کا ایک بار پھر مہنگائی کا اعتراف. ملک میں مہنگائی ہماری غلطیوں سے ہوئی، مشکل راستہ ہی آپ کو اوپر لے کر جاتا ہے. وزیراعظم عمران خان نے کہا، جس کے خواب بڑے ہوں گے وہ دنیا کے آگے جائے گا. بڑے ڈاکوں پر ہاتھ ڈالنے سے کرپشن میں کمی آ رہی ہے. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان نے نواز شریف کی بیماری کو اقتدار سے دوری قرار دے دیا. پنجاب میں نون لیگ کے گلے میں شگاف ڈال دیا. فردوس عاشق اوان کہتی ہیں، مریم نواز کی آواز نہیں آ رہی، اپوزیشن چیمبر شہباز شریف کا منتظر ہے. وزیراعظم اسمبلیاں توڑنے کا جواز ڈھونڈ رہے ہیں. منظور وسان کہتے ہیں، روا سال ہی نیا الیکشن ہوگا. پی ٹی آئی کے نعرے لگانے والے اور اتحادی بھاگ رہے ہیں. عمران کے پاؤں تلے سے سیڑھی نکلنے والی ہے. پی ٹی آئی کے اپنے لوگ اور اتحادی ناراض ہو چکے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں، وفاقی حکومت اب زیادہ دن نہیں چل سکتی. سیون میں کہا کہ بیماری کے باوجود آصف زرداری سیاست پر نظر رکھتے ہیں. ان ہاؤس تبدیلی آئینی اور جمہوری طریقے سے آئے گی. ساری جماعتوں سے مشاورت کر کے تحریک چلائیں گے. حکومت کو ڈیڈ لائنز دینے والے اپنے گریبان میں جھانکے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں، سندھ کے حالات کو دیکھیں. پنجاب میں نون لیگ نے کیا دودھ کی نہریں بہا دی. ملتان میں گفتگو کرتے ہوئے بولے، تحریک انصاف کو اپنی مدت پوری کرنے دیں. ہماری ٹرم پوری ہونے پر معیشت مستحکم ہوگی. A1 ٹی وی سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ A1TV.PK. MCB برق رفتار کے ساتھ دور رہ کر بھی بہت کچھ کر رہے ہیں اپنے پیارے. کروڑوں چہروں پر خوشیاں بکھیر رہے ہیں. دبئی میں تو ہو گئی پاپا. بیرون ملک سے پاکستان فری اور فوری رقم بھجوانے کا با اعتماد ذریعہ MCB برق رفتار، جو دے آپ کو ملک بھر کے ATMs اور 1350 سے زائد MCB برانچز سے رقم وصول کرنے کی سہولت. MCB برق رفتار سے بھیجی گئی رقم MCB لائٹ والیٹ یا MCB آسان ریمیٹنس اکاؤنٹ میں بھی وصول کریں اور اپنی زندگیاں سنواریں. MCB برق رفتار، فوراً سے فوری. MCB بینک فار لائف.